6 सितंबर 1965 का दिन हमारी तारीख का एक लाजवाल बाब है। पाकिस्तानी कौम के लिए 6 सितंबर सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि हमारे हौसले की पहचान भी है। अफवाज पाकिस्तान पूरी क़ुव्वत से लैस, चौकन्ना और बाखबर हैं। दुश्मन की किसी भी हरकत का फौरी और पूरी क़ुव्वत से जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, लेकिन अगर हम पर जंग थोपी गई तो हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। 1965 का जज्बा आज भी जिंदा है। हर जाहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। कश्मीर की आज़ादी तक कश्मीरियों के साथ हैं। सदर मुमलिकत का पैगाम। वज़ीर आज़म ने कहा, हम दिफा के लिए हम वक्त तैयार रहते हैं। दुश्मन हमारी अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी ना समझे। हर कीमत पर वतन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। यौम दिफा पर मुल्क भर में तकरीबात। GHQ में आर्मी चीफ ने 24 अफसरान और जवानों को तमग़े बसालत से नवाजा। 40 अफसरान को सितारा इम्तियाज़ मिलिट्री अता किए। ऐवान सदर में भी तकरीब सजी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने भी अफसरान और जवानों में एजाज़ात तकसीम किए। कराची में मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की शानदार तकरीब। कुरान पाक की तिलावत, कौमी तराना बजाया गया, जवानों की परेड। एयर वाइस मार्शल शकील गजनफर ने फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। लाहौर में मज़ार क़ायद पर DG रेंजर्स पंजाब मेजर जनरल आमिर मजीद ने हाजिरी दी। ग्रीन लाइन मंसूबे से ड्रेनेज सिस्टम को नुकसान पहुंचा। बिलावल भुट्टो ने बारिश के पानी की वजह बता दी। कहा, नाले साफ करेंगे, किसी का घर नहीं गिराया जाएगा। कराची से दहशतगर्दी का राज खत्म कर दिया, अब शहर की तरक्की पर काम करेंगे। अवाम ने साथ दिया तो विफाक से NFC अवार्ड छीन लेंगे। वज़ीर आला सिंध अपने चेयरमैन को दुरुस्त बात बताएं, जो कमरे में बात हुई वही कैमरे के सामने की जाए। असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, कराची पैकेज में 62% फंड वफाक का है। हक़ाइक़ को मस्ख़ किया गया तो खामोश नहीं रहेंगे। अमीनुल हक ने कहा कि कराची पैकेज कोई एहसान नहीं है। तरक्याती मंसूबों में बड़ा मसला फंडिंग का होता है। कराची पैकेज में वफाकी हुकूमत का शेयर 362 अरब रुपए है। पिछले साल भी वफाक से पैसे नहीं मिले, जिसकी वजह से मंसूबे ताख़ीर का शिकार हुए। PP रहनुमा शर्मिला फारूकी प्रोग्राम आज राना मुबशिर के साथ में गुफ्तगू। प्रोग्राम रूबरू में सईद गनी बोले, वज़ीर आला सिंध ही कराची से मुताल्लिक़ तमाम मंसूबों को लीड करेंगे। तमाम इख्तियारात सूबाई हुकूमत के पास ही हैं। लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक दबंग सियासतदान शेख रशीद अहमद ने अपनी ज़िंदगी पर किताब लिख डाली। लाहौर में तकरीब रूनुमाई, शेख रशीद का खिताब। कहा, लोग मेरी पेशगोइयों का मजाक उड़ाते हैं, लेकिन मुझ पर किसी रूह का साया है जो हमेशा रहता है। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 बजे के साथ मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि 6 सितंबर का दिन हमारी तारीख का एक लाजवाल बाब है। कौम को शोहदा की कुर्बानियों पर नाज है। दुश्मन हमारी शिनाख्त मिटाने के लिए साजिशें करते आ रहे हैं। पाक फौज जैसी दिलेर फौज की कमांड करना एजाज़ है। पाकिस्तान से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। 5th जनरेशन वॉर की सूरत में हम पर एक जंग मुसल्लत की गई है। इस जंग को भी जीतने में हम कामयाब होंगे। कोरोना और दीगर आफात में भी हम हिम्मत नहीं हारे। अफगानिस्तान में क़याम अमन की कोशिशों में पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। भारत ने गैर जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार कर रखा है। कश्मीर एक बैनुल अक़वामी मसला है। हम किसी भी लचक का मुज़ाहरा नहीं करेंगे। वक्त हमें कई बार आजमा चुका है। पाकिस्तान एक जिंदा हकीकत है। जंग थोपी गई तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। आर्मी चीफ ने GHQ में अफसरान और जवानों को तमगों से नवाजा।
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ 6 ستمبر کا دن ہماری تاریخ کا ایک لازوال باب ہے۔ قوم کو شہداء کی قربانیوں پر ناز ہے۔ دشمن ہماری شناخت مٹانے کے لیے سازشیں کرتے آ رہے ہیں۔ پاک فوج جیسی دلیر فوج کی کمانڈ کرنا اعزاز ہے۔ پاکستان سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ 5th جنریشن وار کی صورت میں ہم پر ایک جنگ مسلط کی گئی۔ اس جنگ کو بھی جیتنے میں ہم کامیاب ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا یوم دفاع و شہداء کی تقریب سے خطاب۔ کہا قوم کو شہداء کی قربانیوں پر ناز ہے۔ دشمن ہماری شناخت مٹانے کے لیے سازشیں کرتے آ رہے ہیں۔ ملک کی سلامتی ہمارا نصب العین ہے۔ مملکت پاکستان اور عظیم پاکستانی قوم ایک علیحدہ اسلامی تشخص کے نظریے کی علمبردار ہے۔ اسی بنیاد پہ ہم نے آزادی حاصل کی اور یہی ہمارے آج اور کل کی پہچان ہے۔ ہمارے دشمن اس شناخت کو مٹانے کے لیے لگاتار سازوں کا جال بنتے آئے ہیں، لیکن الحمدللہ افواج پاکستان اور قوم نے جذبہ ایمانی سے سرشار ہو کر ان کی ہر چال کو ناکام بنایا ہے۔ آرمی چیف نے کہا 5th جنریشن وار کی صورت میں ہم پر ایک جنگ مسلط کی گئی۔ اس جنگ کو بھی جیتنے میں ہم کامیاب ہوں گے۔ کورونا اور دیگر آفات میں بھی ہم ہمت نہیں ہارے۔ میں آپ کی توجہ ایک اور چیلنج کی طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں، اور یہ چیلنج 5th جنریشن یا ہائیبرڈ وار کی صورت میں ہم پر مسلط کی گئی ہے۔ اس کا مقصد ملک اور افواج پاکستان کو بدنام کر کے انتشار پھیلانا ہے۔ ہم اس خطرے سے بخوبی آگاہ ہیں۔ حال ہی میں کرونا جیسی وبا اور ٹڈی دل جیسی آفت کا بھی سامنا رہا، جس کا ہم نے کامیابی سے مقابلہ کیا۔ آرمی چیف نے مزید کہا کہ افغانستان میں قیام امن کی کوششوں میں پاکستان کا کلیدی کردار ہے۔ افواج پاکستان نے اقوام متحدہ کی امن فوج کا حصہ بن کر دنیا کے مختلف علاقوں میں قیام امن کے لیے بہت سی قربانیاں دی ہیں، جس کی دنیا متعارف ہے۔ ہم پوری دنیا اور بالخصوص اپنے خطے میں امن کے خواہاں ہیں۔ افغانستان میں قیام امن کی کوششوں میں پاکستان کا کلیدی کردار اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آرمی چیف کا کہنا تھا بھارت نے خطے کو مزید خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ کشمیر ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے۔ ہم کسی بھی لچک کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ ہمارے ہمسایہ ملک ہندوستان نے ہمیشہ کی طرح ایک غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کر رکھا ہے، خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے غیر قانونی اقدام کے بعد خطے کے امن کو ایک مرتبہ پھر شدید خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جموں کشمیر بین الاقوامی طور پہ تسلیم شدہ مسئلہ ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے کشمیر کو پاکستان کی شہ رگ قرار دیا تھا۔ میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ان کے اس قول کا ہر لفظ ہمارے لیے اہم اور ایمان کا حصہ ہے۔ اس حوالے سے ہم کسی بھی لچک کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ آرمی چیف نے 24 افسران اور جوانوں کو تمغہ بسالت اور 40 افسران کو ستارہ امتیاز ملٹری سے نوازا۔ یوم دفاع پر پیغام میں صدر مملکت عارف الوی کا کہنا ہے کہ 1965 کا جذبہ آج بھی زندہ ہے۔ ہر جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ 55 سال قبل ثابت کیا قوم دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار رہتی ہے۔ ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے، ہر قیمت پر تحفظ وطن کا عزم کر رکھا ہے۔ صدر مملکت عارف الوی نے یوم دفاع پاکستان کے پیغام میں کہا دہشت گردی کو شکست دے دی، اب ملک خوشحالی کی راہ پر گامزن ہے۔ وزیر اعظم نے کہا دشمن ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھے۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے کہا قوم مسلح افواج کے ساتھ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ وطن کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی، چیئرمین سینٹ، وفاقی وزراء، امیر جماعت اسلامی، چیئرمین پیپلز پارٹی سمیت دیگر سیاسی و مذہبی جماعتوں نے بھی ملک کی دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو سلام پیش کیا۔ یوم دفاع پاکستان کی مرکزی تقریب GHQ راولپنڈی میں منعقد ہوئی۔ آرمی چیف نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ نیول ہیڈ کوارٹرز میں بھی تقریب ہوئی۔ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یوم دفاع پاکستان کی مرکزی تقریب GHQ راولپنڈی میں ہوئی۔
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ آرمی چیف نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے یادگار شہداء پر سلامی پیش کی۔ نیول ہیڈ کوارٹرز میں یوم دفاع کی تقریب کے مہمان خصوصی نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی تھے۔ نیول چیف نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی۔ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور ان کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔